अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं आई 14 3 के साथ जो डबल रोड बन रही है उस पर मौजूद हूँ और उसकी वीडियो जो है आपके लिए बनाता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनको चाहिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का जो बटन है उसको प्रेस करके ताकि आपको आने वाली वीडियो टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, अगर आप नीचे देख लें तो ये जो फिशिंग वाल बन रही है उस पर काम हो रहा है। ये नीचे से ये आप देख सकते हैं। मैं ऊपर से जो है साइड से वीडियो बना रहा हूँ, तो ये आप देख सकते हैं। ये पूरा नीचे से ये जो फिशिंग वाल है, फिशिंग वाल, तो ये नीचे से ये मजबूती के लिए ला रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये आगे तक लेके जाएगा, इसके लिए जगह बना रहे हैं साथ साथ, और पत्थर पड़े हैं और भी पूरा जो है ये कर रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं, तो बहुत मजबूती से ये काम हो रहा है और इंशाल्लाह हम करीब ये भी जब बना ले तो ये ऊपर काम तो ऑलरेडी हो गया है और फिलिंग शुरू भी है। तो ये आप देख सकते हैं बहुत मजबूती से काम हो रहा है। तो ये सामने जो ये सेक्टर है ये I-14-3 की है और ये इधर तक ये पूरा सेक्टर ये I-14-3 है। तो ये आप देख सकते हैं। तो काम बहुत तेज़ी से और आगे भी जो है फिलिंग हो रही है। और ये जो रोड है ये इधर से जब शुरू हो जाए तो यानी गड्ढा मोड़ से जब 300 मीटर आगे आ जाए तो ये राइट साइड पर जब मोड़ ले तो ये राइट साइड पर ये जो आबादी है ये I-14-3 की और लेफ्ट साइड पर प्राइवेट आबादी। तो ये आगे जाके ये I-14-3 के साथ जाके फिर आगे चौक आता है, फिर उससे आगे जो है I-14-2 शुरू हो जाए। उसके साथ साथ फिर लेफ्ट साइड पर जिस तरह इधर लेफ्ट साइड पर I-14-3 है तो उधर भी लेफ्ट साइड पर I-14-2 है और राइट साइड पर प्राइवेट आबादी है। फिर ये आगे जाके I-15-3 तक जो है जो 3 का एरिया है, जो कार्नर है, उधर तक ये रोड पहुंचती है। तो ये बहुत फ़ायदे का काम है। उसके साथ साथ जितने भी प्लाट है उसकी और घर है उनकी भी बड़ी वैल्यू बनती है। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज मैं I-14-3 के साथ जो डबल रोड बन रही है उस पर मौजूद हूँ और आप लोगों को जो है जो काम हो चुका है और हो रहा है उसकी वीडियो जो है अपलोड करता हूँ। तो आगे अगर आप देख ले तो ये जो है फिलिंग भी हो रही है, जो बहुत अच्छा काम हो रहा है इंशाल्लाह। और इधर सिर्फ इस काई के ऊपर जो है फिलिंग का काम है, बाकी जो है जो रोड है वो लेवल है। और मैं आपको दिखाता हूँ इधर जो साइड पर जो पिचिंग वाल है और उसके लिए जो काम हो रहा है तो भी आपको दिखाता हूँ। ये अगर आप देख ले ये अगर आप देख ले नीचे काम हो रहा है और बहुत तेज़ी से काम हो रहा है। मैं फिर थोड़ा सा ऊपर से वीडियो बना के फिर नीचे जाते हैं और आपको दिखाता हूँ। ये अगर आप देख ले तो ये काम जो और फिलिंग ये हो रही है। ये मेरे सामने अगर आप देखें राइट साइड पर ये I-14-3 की आबादी है और लेफ्ट साइड पर ये प्राइवेट आबादी है। तो ये आप देख सकते हैं ये नीचे जो है पत्थरों का जो काम है, पिचिंग वाल, और ये अभी वाल का काम हो रहा है। तो ये मैं नीचे जाके आपको ये दिखाऊंगा। अगर आप देख ले तो ये रोड के ऊपर जो है फिलिंग अभी भी शुरू है। तो काम बहुत तेज़ी से हो रहा है और ये कम्पेक्शन जो इसकी है ये बहुत प्रॉपर तरीके से कम्पेक्शन हो रही है। तो ये आप देख सकते हैं ये पूरी फिलिंग इन्होंने नीचे से लेकर आया है, तकरीबन 25 से 30 मीटर तक ये जो फिलिंग है ये हो चुकी है। ये आप देख सकते हैं। इधर भी इन्होंने जो है अभी जो है पिचिंग वाल बनानी है नीचे से और उस तरफ भी ये बना रहे हैं। अगर आप देख ले ये पूरी फिलिंग जो है बहुत जल्दी इन्होंने और बहुत कम टाइम में इन्होंने की है। तो ये आप देख सकते हैं काम बहुत तेज़ी से हो रहा है। तो ये अगर आप देख ले तो आगे तक मैं आपको दिखाता हूँ। ये लेफ्ट साइड पर प्राइवेट आबादी है और राइट साइड पर जो है ये I-14-3 की आबादी है। तो ये रोड और ये बहुत फ़ायदे की रोड है और डबल रोड है। और ये इसके साथ जो जितने भी प्लाट है I-14-3 के साथ में जो और इस रोड के साथ, तो उसकी वैल्यू बहुत बढ़ गई है। और जो है इसी तरह
I-14 آگے جا کے I-14-2 کے ساتھ جو ہے جو روڈ یہ والی آگے بنے گی، اور وہ بن گئی ہے، ساتھ ساتھ ادھر بھی کام ہو رہا ہے. تو یہ اس کے ساتھ جو ہے I-42 میں جو جتنے بھی گھر ہے اس روڈ کے ساتھ اور پلاٹ ہے، اس کی ویلیو بڑھ گئی ہے. تو یہ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں کام آگے تک جو ہے، یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ جو میٹیریل ہے آگے سب بیس انہوں نے جمع کیا ہے، اور یہ جب سب گریڈ اور یہ اس کا لیول پورا ہو جائے تو اس کے بعد جو ہے یہ سب بیس جو ہے اس روڈ پر جو ہے ڈالیں گے. اور یہ جب شروع کرے اس کا سب بیس کا کام، تو اس کے بعد انشاءاللہ یہ پوری روڈ جو ہے اس پر یہ سب بیس کا کام بھی شروع ہو جائے گا، اور یہ ساتھ ساتھ کمپیکشن کا کام بھی شروع ہو جائے گا. تو یہ جو روڈ ہے اس کی وجہ سے I-14-3 اور I-14-2 اس کی ویلیو جو ہے بہت بڑھ گئی ہے. اور ادھر جو پلاٹ آتے ہیں اس روڈ پر یا اس کے ساتھ جو گلیاں ہیں اس میں، تو یہ جو ہے بہت اس کی ویلیو بڑھ گئی ہے. تو یہ اگر آپ دیکھ لیں سامنے جو ہے یہ ڈمپر ہے، اور یہ میٹیریل جو ہے ادھر ڈال رہے ہیں. یہ روڈ کا کام جو ہے شروع ہے، اور یہ پورا میٹیریل انہوں نے جمع کیا ہے. تو یہ جو ہے ساتھ ساتھ جو ہے جمع کر رہے ہیں، اور اس روڈ پر جو ہے یہ پورا کام جو ہے یہ اس کے ساتھ کمپلیٹ کرے گا. تو یہ آلریڈی ادھر جمع کر رہے ہیں یہ سارا میٹیریل. اگر آپ دیکھ لیں بہت سارا میٹیریل انہوں نے جمع کیا ہے، اور کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر بھی کٹنگ ہو رہی ہے. ابھی پتہ نہیں پتہ ہے کرتا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے. یہ والی جو زمین ہے یہ بھی ایکوائر ہو گئی، کیا ہو گیا یہ. تو یہ جدھر تک یہ دیوار ہے ادھر تک جو ہے یہ روڈ کے لیے زمین جو ہے ایکوائر کی گئی ہے، اور آگے جو ہے ابھی انہوں نے ایکوائر نہیں کیے. تو ابھی آگے دیکھے گا کہ اگر انہوں نے ایکوائر نہیں کیے یا انہوں نے ZDA نے پرچیز نہیں کیے تو اس کی بہت بڑی پرائس ہوگی. تو اس کے بعد جو ہے یہ لوگ جو ہے یہ جگہ چھوڑیں گے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لیفٹ سائڈ پر پرائیویٹ آبادی ہے، اور رائٹ سائڈ پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ I-14-3 کے جو گھر ہے وہ سامنے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں آگے تک میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ پورا. اور یہ اگر آپ دیکھ لیں یہ پورا میٹیریل انہوں نے ڈال دیے ہیں، اور یہ روڈ کے لیے ابھی جمع کر رہے ہیں تو بعد میں آسانی ہوگی. اور یہ اس کی جو اسپریڈنگ ہے یہ پورا روڈ پر یہ بعد میں ہو جائے گا. تو سامنے اگر آپ دیکھ لیں میں جا رہا ہوں یہ گولڈا موڑ سے جو روڈ آ رہی ہے اس کے ساتھ یہ روڈ ٹچ کر رہی ہے. تو یہ آپ کو میں دکھاتا ہوں یہ پرائیویٹ آبادی ہے، اور یہ سامنے جو ہے جو CDA کے سیکٹر I-14-3 کے گھر ہے. تو یہ آگے آپ کو دکھاتا ہوں، سامنے بورڈ بھی دکھاتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل جائے. تو یہ جن کے ادھر پلاٹ ہے یا ابھی لے رہے ہیں تو یہ بہت بڑی ویلیو بن گئی اس سیکٹر کی اور یہ ان پلاٹوں کی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر جو گلی ہے یہ گلی جو ہے یہ ہے اسٹریٹ نمبر 30 I-14-3 ہے، اور ہاؤس نمبر 1234. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ جو سارے گھر ہیں یہ I-14-3 میں آباد ہوئے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ روڈ آگے تک جا رہی ہے. یہ تو ویورز یہ ابھی اس ٹائم جو ہے I-14-3 میں جو نارمل پلاٹ ہے 5 مرلے کا وہ 1 کروڑ کے پلس مائنس میں. اگر کارنر ڈبل روڈ کا پلاٹ ہے وہ 1.5 کروڑ تک بھی پہنچ جاتا ہے. اس کے نسبت اگر I-15 اور I-16 میں دیکھ لیں تو ادھر جو نارمل پلاٹ ہے وہ آپ کو اچھے لوکیشن میں جو لیول پلاٹ ہے 70 سے لے کر 75 تک ملتا ہے. اگر ڈپریشن والا پلاٹ ہے تو ہو سکتا ہے وہ 65 تک مل جائے، لیکن ڈپریشن والا لیول پلاٹ جو ہے 70 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ رائٹ سائڈ پر خوبصورت گھر ہے یہ I-14-3 میں بنے ہوئے ہیں، اور لیفٹ سائڈ پر یہ پورا جو یہ پوری آبادی ہے یہ پرائیویٹ آبادی ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آگے تک میں آپ کو دکھاتا ہوں جدھر جو ہے گولڈا موڑ سے جو روڈ آ رہی ہے
اس کو یہ روڈ ٹچ کرتی ہے. بالکل جو I-14 کا جو مین روڈ ہے جو حاجی کیم کی طرف جاتی ہے اور آگے جو ہے رفا یونیورسٹی کی طرف جو جاتی ہے، اس روڈ کا یہ جو ہے ڈبل روڈ جس پر میں جا رہا ہوں جو بن رہی ہے، یہ اس روڈ کا ابھی ٹچ کرتے ہیں. یا بھی میں پہنچنے والا ہوں جدھر ورک شاپ سے، اور ادھر سے لیفٹ سائڈ پر اگر آپ جاتے ہیں تو یہ جو گولڈا موڑ ہے اور روڈ جو مین GT روڈ ہے، ادھر سے تقریباً 300 میٹر کے فاصلے پر. تو ادھر تک میں پہنچ گیا ہوں، تو آپ کو یہ روڈ دکھاتا ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو روڈ ہے اس روڈ کو ٹچ کر رہا ہے. باقی انشاءاللہ یہ جو روڈ ہے یہ ادھر سے ابھی میں آپ کو مین روڈ دکھاتا ہوں. یہ سامنے بالکل مین روڈ نظر آ رہا ہے، ادھر سے تقریباً 300 میٹر کے فاصلے پر ہے. تو ادھر تک میں پہنچ گیا ہوں. یہ ویورز تو یہ میں نے ادھر تک آپ لوگوں کو ویڈیو دکھائی. تو باقی آپ لوگوں اگر میرے نمبر پر کال کرتے ہیں یا میری خدمات حاصل کرتے ہیں تو میرا جو موبائل نمبر ہے 009233945909. تو اس پر آپ لوگ کال کر سکتے ہیں اور میری خدمات حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ کسی بھی جگہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں I-14 میں، I-15 I-16 یا اس کے علاوہ پیسل ٹاؤن فیز 2 میں یا کسی بھی پروجیکٹ میں، تو آپ میرے نمبر پر کال کر کے میری خدمات حاصل کر سکتے ہیں. تو باقی جو میرے ویورز ہیں، آپ لوگوں میں سے جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہے ان کا میں بہت شکر گزار ہوں. اور جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ان کو میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ آپ لوگوں کو آنے والی ویڈیو ٹائم پر مل جائے. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.